العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق الحق بالحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا أكرمكم عند الله أتقاكم وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة واجب الاحترام مومنین کرام اس کریم خالق کا لاکھ لاکھ شکر ہے اس پاک پروردگار کا لاکھ لاکھ شکر ہے وہ رحمان و رحیم کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے آپ اور مجھے اس فانی دنیا میں اس ختم ہونے والی دنیا میں زندگی باوقار باشرف اور سر بلند طریقے سے گزارنے کے لیے آپ اور میرے لیے جو رہبر عطا فرمائے وہ معصوم عطا فرمائے آپ اور مجھے علی کا عاشق بنایا آپ اور مجھے حسین کا عزادار بنایا یہ بڑا شرف ہے کیونکہ ہر کوئی حسین کا عزادار نہیں بن سکتے حسین کا عزادار وہ بنے گا جس کو اللہ توفیق عطا فرمائے تو یہ توفیق خداوندی ہے یہ اللہ کا کرم ہے اللہ کی طرف سے ایک ہدیہ ہے ہدیہ عظمیٰ ہے اس پہ لاکھ لاکھ شکر کریں ہم تو ختم ہو جائیں گے یہ کائنات بھی ختم ہو جائے گی لیکن جیسے شکر کرنے کا حق ادا نہیں ہو سکیں گے کرتے رہے شکر لیکن کیونکہ جو نعمت اللہ نے ہمیں عطا کیے ہیں جو رہبر اللہ نے ہمیں عطا کیے ہیں جو امام اللہ نے ہمیں عطا کیے ہیں اس امام کے عطا پر لاکھ لاکھ شکر کریں تو بھی ہم حق ادا نہیں کر سکتے اب سوچنا یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں چن لیا کہ تو علی کا عاشق بنے اللہ نے ہمیں چن لیا اور ہمیں حسین کا عزادار بنایا اب ہم نے بھی سوچنا ہے کہ اللہ نے حسین کا عزادار بنایا کیوں ہے ہم نے بھی یہ سوچنا ہے اللہ نے ہمیں علی کا عاشق بنایا کیوں ہے ایسے نہیں کہ دو نعرے لگائے ہم اپنے اپنے گھر جائیں بلکہ معصوم فرماتے ہیں کہ اے بندے خدا یاد رکھو تمہارا بچہ ہو یا تم ہو یا تمہارے جوان ہو جو بھی ہو جب ہمارے نام لیں تو ہمارے مجاہد ہیں جہاں کہیں بھی جائیں آل محمد کے امر کو زندہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے خود آل محمد نے ارشاد فرمایا خدا رحم کرے اس پر جو ہمارے امر کو احیا کرے ہمارے امر کو زندہ کرے تو یہ امر زندہ کرنا صرف علماء کی ذمہ داری نہیں ہے صرف خطباء کی ذمہ داری نہیں ہے بلکہ ہر عاشق رسول ہر عاشق حسین ہر عاشق علی ابن ابی طالب کی ذمہ داری ہے جہاں کہیں بھی آپ جائیں ہم نے کردار سے گفتار سے اور اپنے علم سے بتانا ہے دیکھو ہم علی کے چاہنے والے ہیں ہم علی ابن ابی طالب کی سیرت پر عمل پیرا ہونے والے ہیں ہم لوگوں یہ بتائیں اپنے اخلاق سے بتائیں کہ یہ اخلاق امر اگر تمہارے اندر اخلاق رذیلہ ہے تو یاد رکھو جو ہمارے اندر اخلاق ہے اسے دیکھو ہم نے علی ابن ابی طالب کے کمالات سے یہ اخلاق سیکھے اسی لیے مولانا فرمایا صرف نام کو نہیں بلکہ ذات کو بھی مانے ذات کو بھی مانے ان کے کام کو بھی مانے
تاکہ دنیا والوں کو پتہ چلے کہ تم نے ہمارے کردار و کمالات سے یعنی کسب کیے ہیں اور تمہارے کردار سے ہمارے کردار کی خوشبو آ رہی ہے، تمہارے گفتار سے ہمارے گفتار کی خوشبو آ رہی ہے۔ ہمیں دیکھ کے معلوم ہو جائے کہ واقعی یہ جو علی علی کر رہا ہے صرف زبان کے حد تک نہیں ہے، بلکہ یہ جو لفظ علی علی ہے ان کے دل سے نکل رہا ہے، صرف اوپر پر سے نہیں بلکہ دل سے علی کا نام لے، دل سے لوگوں کو بتائیں کہ اگر میں علی علی کر رہا ہوں اس لیے کہ میرے دل میں علی ابن ابی طالب کی محبت موجود ہے۔ جب دل سے علی علی کریں کوئی بھی قربانی دینے سے ہم دریغ نہیں کر سکیں گے، جہاں کہیں بھی ہوں قربانی کے لیے حاضر ہیں، جہاں کہیں بھی ہوں ہم ناصر بنیں گے ناصر، کیونکہ میرے مولا نے بارہا کربلا کے سرزمین پہ آپ نے اعلان کیے، آواز دی حل من ناصر ینصرنا حل من مغیث یغیثنا، کوئی ہے جو میری مدد کرنے والے، کوئی ہے جو حسین کے استغاثے پہ لبیک کہنے والے۔ اور میرے مولا نے جب مولا سے بیعت طلب کیے اس وقت میرے مولا نے فرمایا مثلی لا یبایعو مثل یزید، مجھ جیسا یزید جیسے کی کبھی بیعت نہیں کر سکتے۔ آپ یہ خدمت بیان کیے لوگوں کو کئی طرفوں سے پہچانے جاتے، لیکن مولا نے فرمایا اب میں آسان کرتا ہوں، سارے طریقوں کو کم کر لیتا ہوں، صرف دو طریقے تمہیں دیتا ہوں، اگر تو نے پہچاننا ہے یہ کون ہے وہ کون ہے۔ کربلا میں قیام کر کے امام نے بتا دیا یاد رکھو آج کے بعد صرف دو چیزیں ہیں پہچاننے کے لیے، ایک چیز کا نام حسینیت ہے، دوسری چیز کا نام یزیدیت ہے۔ جہاں کہیں بھی جانا ہو کسی کو پہچاننا ہو یہ کون ہے تو کردار سے پہچان لو، اگر وہ یزیدی ہے یزید کے سیرت پر عمل پیرا ہے تو یزیدی ہے، اگر حسین ابن علی کی سیرت پر عمل پیرا ہے تو وہ حسینی ہے۔ لہذا ہم حسین کے عاشق ہیں، تو حسین کے عاشق بننے کے لیے لوگوں کو بتانے کے لیے سب سے پہلے ہمارے کردار سے ہمیں بتانا پڑے گا، کیونکہ آقا دو جہاں نے دین کی تبلیغ شروع کی تو سب سے پہلے کردار سے۔ اگر کسی نے اللہ کے نبی کو صادق اور امین کہے ہیں تو ایسے نہیں کہ بلکہ کردار کو دیکھ کہا کہ یہ صادق بھی ہے اور امین بھی ہے۔ اور ہمیں بتایا ہمارے چاہنے والے سب سے پہلے تبلیغ کرو اپنے کردار سے اور اپنے اخلاق سے، لوگوں کو اپنی طرف مائل کرو، اس کے بعد پھر آپ اپنے زبان سے آپ تبلیغ کیا کریں۔ یہ ہمارے لیے کربلا سے جو کچھ ہمیں حصول ملے ہیں وہ یہی ہے کہ قیامت تک کے لیے جو ظالم ہے اس کے خلاف آواز اٹھائیں، جو مظلوم ہے اس کی حمایت کریں۔ یہ صرف مردوں کی ذمہ داری نہیں ہے بلکہ خواتین کی بھی ذمہ داری ہے۔ اگر اللہ نے علی جیسا رہبر عطا فرمایا تو صرف مردوں کے لیے نہیں، بچوں کے لیے بھی علی رہبر ہے، جوانوں کے لیے بھی علی رہبر ہے، خواتین کے لیے بھی علی رہبر ہے، اور بزرگوں کے لیے بھی علی ابن ابی طالب رہبر ہے۔ اب یہ رہبر بنایا کیوں ہے؟ کہا کہ یہ جو رہبر میں نے تمہیں تمہارا رہبر بنایا ہے اس لیے بنایا ہے کہ یہ جو رہبر کہہ دے اس پہ عمل پیرا ہو جائے۔ اگر رہبر کہہ دے دو بال لازمی رکھو تو رکھنے میں کیا ہوتا ہے؟ جب رہبر کہہ رہا ہے کہ یہ دو بال کو ہاتھ نہ لگاؤ، اس کو کاٹنے کی کوشش نہ کرو۔ سلمان فارسی، ان کے کردار اور گفتار اتنے بلند تھے، اللہ کے پاک نبی نے فرمایا السلمان منا اہل البیت، سلمان ہم اہل بیت میں سے ہیں۔ اب یہی سلمان ہے، اس کے چہرے پہ چند بال ہیں، چند بال ہیں اس کے چہرے پہ۔ کسی نے کہا سلمان چہرے پہ چار پانچ بال ہیں، کم از کم اس کو صاف کر کے رکھو۔ تو کہنے لگے، غصہ نہیں ہوئے، کہنے لگے کہ جس کے چہرے پہ چار بال ہو اور اس چار بال پہ وہ راضی ہے
تو میں کیسے کاٹوں؟ تمہاری رضا کے لیے میں کاٹ بھی دوں، بتا اگر وہ ناراض ہو جائے تو راضی کون کرے گا؟ بات یہی ہے کہ ہم نے اس خالق کو بھی راضی کرنا ہے، اس خالق کے جو رہبر ہمیں عطا کیے ہیں اس رہبر کو بھی ہم نے راضی کرنا ہے. جب ہم ان کو راضی کرو گے تو پھر ہم حسینی ہیں، جب ہم ان کو راضی کرو گے تو پھر علی کے چاہنے والے ہیں. اگر ایسا نہ ہو وہ کام ہم کریں جس سے اہل بیت ناراض ہو جائے تو لاکھ مرتبہ ہم کہتے رہے کہ ہم اہل بیت کے ماننے والے ہیں، لیکن وہ تو نہیں کہیں گے یہ ہمارے ماننے والے ہیں. لہذا جو رہبر ہمیں عطا فرمائے اس رہبر نے ہمیں کیا بتایا، کیا درس دیے؟ اے ہمارے ماننے والے، جو گھر میں تمہارے بچے ہیں وہ ہماری طرف سے امانت ہے، یہ صرف تمہارے بیٹے نہیں ہیں بلکہ ہمارے مستقبل کے ہمارے غلام ہیں، ہمارے غلاموں کی اچھی تربیت کیا کرو. اور آج ہمارا معاشرہ بہت خراب ہو چکے ہیں، اور میرے امام فرماتے ہیں اے میرے ماننے والے، اپنی خواتین کو پردے میں پردہ کرنے میں مجبور کیا جائے. کیوں؟ اس لیے کہ جو بیٹی تمہاری گھر میں ہے وہ صرف تمہاری بیٹی نہیں بلکہ ہماری کنیزیں ہیں، یہ زہرا کی کنیزیں ہیں. زہرا کی کنیزوں کو جب سر پہ دوپٹہ نہ ہو باہر نکلے روکو، ہاتھ جوڑ کے کہہ دے باپ بیٹی خدا کی قسم، اگر تم زہرا کو نہ مانتی، اگر تم آل محمد کے کنیز نہ ہوتی تو بیٹی میں کبھی تمہیں نہ روکتے، لیکن تو علی کے چاہنے والی ہے، تو زہرا کی کنیزیں ہیں. لہذا جب تو زہرا کی کنیز ہے تو اس گھر سے باہر جاتے وقت سر پہ دوپٹہ لے کے جائیں. یہ ہماری ذمہ داری ہے، کیونکہ کربلا میں جو کردار ہے صرف مردوں کی کردار نہیں ہے. آپ اور میرے مولا نے جو کربلا میں لشکر تیار کیے وہ بین الاقوامی لشکر ہے، صرف مدینے سے نہیں گئے، ترکی کے بھی لوگ تھے وہاں پر، باغر امام کے لشکر میں ترکی سے بھی لوگ تھے، یعنی بین الاقوامی یعنی فوج تھے وہ امام نے جو تیار کیے تھے. اب اس میں صرف جوان بھی نہیں تھے، بچے بھی تھے، اس میں بوڑھے بھی تھے، اس میں خواتین کا کردار سب سے اہم ہے. اب تاریخ تو ٹول کے دیکھیں، کربلا کا پڑھے، ہمیں کہیں نظر نہیں آتا کسی خواتین نے ایک قدم پیچھے ہٹائے ہو، بلکہ مردوں کے شانہ بشانہ ہے قربانی کے لیے. کوئی اپنے بیٹے کو تیار کر رہی ہے، کوئی اپنے بھائی کو تیار کر رہے ہیں، کوئی اپنے شوہر کو تیار کر رہے ہیں. ایسا منظر ہے کربلا میں، ہر کوئی یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے بارگاہ میں پہلے میری قربانی پیش ہو جائے، ایسا جذبہ کربلا میں ہے. وہی کربلا والے ہمیں درس دے رہے ہیں. جب ہم نعرہ لگاتے ہیں ہے ہماری درسگاہ کربلا کربلا، صرف زبان کی حد تک نہ ہو بلکہ ہمارے معاشرے میں اس نعرے پہ عمل پیرا بھی ہونا چاہیے. بچے سے کہتے بیٹا تو علی اصغر کے غلام ہے، تمہارے اندر بھی جذبہ شہادت پیدا ہونی چاہیے. خواتین سے بھی کہہ دے تمہارے اندر بھی قربانی کے جذبے ہونے چاہیے. اور خود اپنے آپ سے کہہ دے، جو 18 سال کا جوان ہے وہ اپنے آپ سے کہہ دے کہ تو علی اکبر کا غلام ہے، تجھے چاہے کہ تو اکبر پہ قربان ہو جائے. میرے مولا نے ارشاد فرمایا یاد رکھو کل یوم عاشورا و کل ارض کربلا، ہر زمین کربلا ہے، ہر روز عاشورا ہے. آج اس دور کے جو کربلا ہے وہ کہاں کہاں ہے، کشمیر اس دور کی کربلا ہے، وہاں پہ ظلم و ظالم ظلم کر رہے ہیں، فلسطین اس دور کی کربلا ہے، لبنان اس دور کی کربلا ہے، شام کے اندر یہ اس دور کی کربلا ہے. اس کربلا کے صدقے ہم ان کربلاؤں کی تذکرہ کریں، جہاں جہاں ظلم ہو رہا ہے اس منبر پہ ہم اعلان کریں، لوگوں یاد رکھو جو جو ظلم کر رہے ہیں ہم کل بھی اس ظالم پہ لعنت بھیجتے تھے اور آج
ہمت بیچتے ہیں، ہم ظالم کی حمایت نہیں کرتے۔ ہم کل بھی مظلوم کی حمایت میں تھے اور آج بھی ہم مظلوم کی حمایت میں ہیں۔ کردار سے بھی کہہ دے، گفتار سے بھی کہہ دے، کیونکہ یہ ہمارا مقصد ہے۔ یہ کربلا والوں نے ہمیں درس دیے ہیں کہ ہمارے ماننے والے، جس گلی میں بھی تم ہو، جس شہر میں بھی تم ہو، یاد رکھو ظالم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرو، کہہ دو کہ تم ظالم ہے، تم یزیدی ہے اور ہم حسینی ہیں، اس لیے ہم مظلوم کی حمایت کر لیتے ہیں۔ تو کربلا میں کیا ہے؟ کربلا میں ہر ایک کا جذبہ سربلند ہے، چاہے خواتین کے جذبہ دیکھیں، چاہے بچوں کے جذبہ دیکھیں، چاہے بوڑھوں کے جذبہ دیکھیں، ہر کوئی یہ چاہتے کہ مولا پہلے مجھے اجازت دیں تاکہ آپ پہ جان قربان کر دوں، تاکہ اسلام پہ جان قربان کر دوں۔ ہر کسی کا جذبہ سب سے آگے ہے۔ جناب زینب کبریٰ اور جناب ام کلثوم کے جو جذبہ ہے وہ سب سے آگے، اور میں کہہ دوں بے جا نہیں ہے۔ ان میں سے خاتون جناب ام فروہ، ان کا جذبہ بھی بہت آگے ہے، یعنی کسی خاتون کا قدم پیچھے ایک لمحے کے لیے نہیں ہٹے، سب کے سب تیار ہیں۔ اور جتنے بھی خواتین مدینے سے کربلا پہنچے ہیں، تمام کی سہاگ قائم ہے، لیکن ایک خاتون جناب ام فروہ، 12 سال گزر گئے، آپ بیوہ ہو چکی ہیں۔ وہ دن بھی فروہ کو یاد ہے کہ جب 27 سفر ہوئے، انہوں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا کہ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے جگر کٹ کر کے باہر آ گئے۔ یہ دردناک منظر دیکھا، اور منظر دیکھ کے آپ رو رہی ہیں۔ امام حسن مجتبیٰ نے قریب بلا کہا، ام فروہ یہ میرے پاس تعویذ ہے، اس تعویذ کو سنبھالو اور میرے بیٹے قاسم کے بازو میں باندھ دے، اور جب بھی کوئی مصیبت آ جائے، جب بھی کوئی مشکل پیش آ جائے، اس تعویذ کو کھول لینا، اس تعویذ کے اندر اس مشکل کا حل موجود ہے۔ جناب ام فروہ نے اس تعویذ کو اپنے بیٹے کے بازو میں باندھ دیے۔ اب بیٹا، یہ 28 سفر جب شہادت امام حسن مجتبیٰ ہوئے، اس وقت 2.5 سال یا 1.5 سال عمر جناب قاسم علیہ السلام کی۔ جناب ام فروہ نے تعویذ باندھ لیے اور امام فرمایا کہ ام فروہ اس تعویذ کو کھولنا نہیں ہے، اس وقت تک نہیں کھولنا جب تک کوئی مصیبت آ نہ جائے، جب تک کوئی مشکلات آ نہ جائے تعویذ کو کھولنا نہیں ہے۔ تعویذ باندھ لیے، اب کب کھولا؟ مقتل کی کتاب میں لکھا ہے کہ شب عاشور، جناب ام فروہ نے قاسم کو بلایا، بیٹا قاسم میرے پاس آؤ، قریب آئے، کہا کہ بیٹا کل کیا پروگرام ہے؟ کہا کہ ماں کل آپ کا قاسم ایسے قربان ہوگا کہ پوری دنیا مجھ قاسم کو یاد کرو گے۔ تو کہنے لگی قاسم میں بڑا پریشان ہوں، کیوں؟ اس لیے میرا تعلق اہل بیت کے گھرانے سے نہیں ہے، تم حسن مجتبیٰ کے بیٹے ہو، تمہارے رگوں میں حسن مجتبیٰ کے خون ہے، میں اس بات سے ڈرتی ہوں ایسا نہ ہو کہ ظالم کے ظلم دیکھ کے تمہارا قدم پیچھے ہٹے، تو لوگوں نے حسن مجتبیٰ کو کچھ نہیں کہنا، کہنا یہی ہے خون تو حسن کا تھا، اگر اس کے اندر خرابی آئے تو یہ ام فروہ کی غلطی ہے، اس کے دودھ میں خرابی ہے۔ جب کہا تو جناب قاسم نے ہاتھ جوڑ کے کہا، اماں بتائے کیا کریں؟ کہا جاؤ اپنے چاچا کے پاس جاؤ اور کل کے بارے میں معلومات لے کے آنا۔ عزادار شب عاشور مصلی بچھا کے امام حسین علیہ السلام اللہ سے راز نیاز کی باتیں کر رہے تھے، اتنے میں قاسم آ کے دائیں طرف بیٹھ گئے، امام راز نیاز کی بات کی، اللہ سے کلام کیے، اس کے بعد دائیں مڑ کے دیکھا، کیا دیکھا؟ 13 سالہ بھتیجا موجود ہے۔ کہا بیٹا قاسم کیا لینے آئے ہو؟
क्या कहना चाहते हो? कहा चाचा सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, कल के जो शहदा में मेरा नाम शामिल है या नहीं है? अजबड़े इमाम खामोश रहे। कासिम कहता है कि चाचा मुझे यकीन हो गया, आप ये जो शहादत है मुझे नसीब नहीं है। चाचा मुझे यकीन हो गया मेरा नाम इस लिस्ट में नहीं है। तो फौरन कहा कि बेटा कासिम, सीने से लगा के फरमा, बेटा कासिम तू परेशान ना होना, तुम्हारा नाम भी शामिल है और जनाब शहजादा अली असगर के नाम भी शामिल है। आजादारों जब असगर का नाम आया, कासिम रो के फरमाया, चाचा मुझे ये बताए क्या जालिम खेमे तक आगे कासिम को अली असगर को मारेंगे? कहा कि नहीं बेटा नहीं, असगर को मैं सीने से लगा के पानी पिलाने के लिए लेके जाऊंगा, तो पानी के बदले में असगर को असगर पे ऐसा जुल्म करेगा कि असगर के कान से कान तक ज़िबह हो जाएगा। आजादारों जब आए कासिम सुबह आशूर, अजान अली अकबर से अजान अली अकबर की अजान से सुबह हो गई और हुसैन ने जमाल से नमाज अदा की। उसके बाद एक एक करके इमाम के पास आ रहे हैं, जनाब कासिम आए, चाचा मुझे इजाज़त दीजिए। मौलाना फरमाया कि बेटा कासिम, मैं जब भी अपने भाई हसन को देखना चाहता हूँ, तुम्हारा चेहरा देखता हूँ और मैं ये खुशबू महसूस करता हूँ कि मेरे भाई की खुशबू आ रही है। इजाज़त नहीं मिली। कासिम वापस गए और कहा कि अम्मा एक मिनट के लिए आप आए, यानी वो मैं फरवा 28 सफर से लेकर 61 हिजरी 10 मुहर्रम तक हुसैन इब्न अली से कभी बात नहीं की, लेकिन आज आके दो जानू होकर बैठ गई और कहा ए हुसैन इब्न अली, ये तावीज़ है जो आपके भाई हसन ने बांधे थे, ये तावीज़ आप पकड़ लीजिए। अज़ादारो जब तावीज़ खोला इमाम ने क्या लिखा था, फौरन कहा कि आप पर मेरा सलाम हो ए मेरे भाई हसन मुस्तबा, आपको अपने भाई का 10 मुहर्रम भी याद थे। कहा कासिम अब मैं तुझे नहीं रोकता, कासिम तेरे बाबा ने लिखा है कि भैया हुसैन करबला में मेरी तरफ से कासिम को कुर्बान कर देना। अज़ादारो कासिम को तैयार किए गए। इतना छोटा था कासिम, इमाम ने उठा के घोड़े पर सवार किए। जब घोड़े पर सवार किए चलने लगे तो जनाब फरवान आवाज दी, या ज़ैनब कुबराम मेरी एक गुजारिश है। कहा कि फरवा बता क्या गुजारिश है? कहा ये अमामा आपके भाई हसन मुश्तबा के हैं, इस अमामा को कासिम के सर पर रखें। जब कासिम के सर पर रखे आज़ादारों, जनाब कासिम अलैहिस्सलाम वहां से निकले और ऐसे हमला किए, एक मलून के कई बेटे थे, एक एक करके बेटों को कत्ल कर दिया, वासिल जहन्नम किया। आखिर में बेटों के बाप आ गए तो जनाब इमाम हुसैन ने फरमाया, बहन ज़ैनब उम्मे फरवा से कह दें मुसल्ला बिछाए, अल्लाह से दुआ करें कासिम की खैर हो। अब जो कासिम के मुकाबले में है वो मलून जबरदस्त है, लिहाजा दुआ करें अल्लाह इसके जुल्म से बचाए। अज़ादारों कासिम अलैहिस्सलाम ने उसको भी वासिल जहन्नम कर दिया। फिर ऐलान हुए 30,000 के लश्कर पूरा आ गया। एक कासिम थे, एक लम्हा ऐसा आज़ादारों, जनाब कासिम ने आवाज दी, चाचा जान मेरी मदद के लिए आ जाए। आज़ादारों जब मदद के अल्फाज आए, जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम निकले घर से। तारीख में लिखा है ऐसे निकले मौला हुसैन लाश कासिम पर, किसी और के नहीं गए थे इतने तेजी के साथ। जब पहुंचे ना करीब, जब हुसैन के जज्बे को देखा तो जालिम जो लश्कर थे जालिम के दाएं तरफ वाले बाएं तरफ भागे और बाएं तरफ वाले दाएं तरफ भागे, तो आवाज आई यानी चाचा मेरी मदद को पहुंचाए। आज़ादारों जब पहुंचे क्या देखा, क्या देखा, जनाब कासिम अलैहिस्सलाम के लाशा पामाल हो चुके थे, जनाब कासिम अलैहिस्सलाम के पसीना टूट चुके थे। आज़ादारों एक मज़लूमा है मदीने में जिसके पसलियां भी टूट चुकी थी, लेकिन मैं कहूंगा एहसान ए ज़हरा मर्ज़िया, आपके पसलियां तो टूट गई लेकिन उस वक्त आप जिंदा थी, लेकिन कासिम आप जिंदा थी, लेकिन कासिम अलैहिस्सलाम जब रूह परवास कर गए उस वक्त आपके ऊपर घोड़े दौड़ाए गए और कासिम के लाशें को पामाल कर दिया। अज़ादारों इमाम हुसैन आए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने असगर के पामाल
جناب قاسم کے پامال لاشوں کو عوام کے دامن بچھا کے عوا میں رکھیں اور آئیں گھر کی طرف، جناب قاسم کو، قاسم کے لاشے کو لے کے پہنچے اور آواز دی جناب زینب کبریٰ کو۔ جب زینب کبریٰ آئے تو کہا بھائی یہ کیا ہوگا؟ تو فاق کی کہا کہ زینب خاموش، آپ کے پیچھے قاسم کے ماں کھڑی ہیں، قاسم کے ماں پہ کیا کیا گزریں گے؟ عزادار جب یہ دیکھنا تھا، قاسم کے ماں آئی، کہا کہ اے میرے آقام مجھے دکھائیں تو صحیح کہ میرے قاسم نے کیسے قربانی دی۔ عزادارو امام نے ابا کے دامن ہٹا کے دکھایا تو جناب فرون آواز دی، اے بیبیوں اپنا اپنا خیمے سے آ جاؤ، آؤ دیکھو ان میں فرون نے جو قربانی دی ہے وہ قربانی تمام قربانیوں سے زیادہ قبول ہو چکی ہے، تمام قربانیوں سے زیادہ قبول ہو چکی ہے۔ میں کہوں گا اے امام حسین آج قاسم نے آواز دی، آپ لبیک کہ آپ پہنچے، لیکن مولا کل عصر عاشور ہوگا، مولا جب آپ گھوڑے سے گودال میں گریں گے، آپ گودال میں گریں گے، مولا آپ کے فریاد پہ آنے والا کون ہوگا؟ میں کہوں گا اے مولا اور تو کوئی نہیں ہوگا، آپ کا با وفا گھوڑا ہوگا، آپ کا با وفا گھوڑا خیمے میں آ جائے گا اور بی بیوں سے کہہ دے گا اے بی بیوں دیکھو میرے سر پر حسین کا خون ہے، حسین ابن علی کربلا میں مارا گیا۔ آواز آئی عزدار اس وقت، اللہ قد قتل الحسین بھی کربلا، اللہ قد ذبح الحسین بھی کربلا، حسین ابن علی کربلا میں بھوکا پیاسا مارا گیا۔ اللہ لعنت اللہ علیہ وسلم۔